غرباء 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 غرباء. الله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال النبي صلى الله عليه وسلم: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله: الإمام العادل، وشاب نشأ بعبادة الله، ورجل قلبه معلق بالمساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أيضا: من أنذر معصرا أو ودع عنه أظله الله في ظله. وفي رواية مسلم: من أنذر معصرا أو ودع عنه أظله الله يوم القيامة تحت ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله. تمام قسم کی تعریفات، بزرگی، بڑائی، کبریائی، حمد و ثنا بس اللہ رب العالمین کے لیے ہے، جو مالک الملک، ذو الجلال والاکرام، احکم الحاکمین، ملک الاملاک ہے. اس کی جتنی تعریف، توصیف، بزرگی، بڑائی، کبریائی بیان کی جائے وہ کم ہے. اور یہ اللہ رب العالمین کا ہم پر بہت بڑا احسان ہے کہ اس نے ہمیں احسن تقویم میں پیدا فرما کر کے عقل و شعور، فہم و ادراک والی نعمت سے نوازا، اور ہماری رہنمائی ایمان کی طرف کی. اللہ رب العالمین فرماتا ہے: بل اللہ یمن علیکم ان ہداکم للایمان، کہ اللہ رب العالمین تم پر احسان جتلاتا ہے کہ اس نے تمہاری رہنمائی ایمان کی طرف کی. اور لاکھوں کروڑوں درود و سلام نازل ہوں سید المرسلین، خاتم النبیین، شفیع المذنبین محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، کہ جن کے ذریعے اللہ رب العالمین نے دنیا والوں کی ہدایت کا، رہنمائی کا بندوبست فرمایا. محترم سامعین، ہم نے اس موضوع پر
اب تک چھ اشخاص کے بارے میں سنا، ہم نے چھ صفتیں ایسی جانی جن کے حامل اشخاص کو اللہ رب العالمین قیامت کے دن عرش کا سایہ نصیب عطا فرمائے گا. پہلا وہ امام جو عدل و انصاف کرنے والا ہو، وہ خلیفہ وقت جو ہمیشہ عدل و انصاف کا دامن تھامے رہے. دوسرا وہ نوجوان جس نے اپنی جوانی میں اللہ رب العالمین کی عبادت کی، جس کی جوانی اللہ رب العالمین کی عبادت کرتے گزری. تیسرا وہ شخص جس کا دل ہمیشہ مسجد سے لگا رہے، جب وہ ایک نماز پڑھ کر کے مسجد سے نکلے، کاروبار میں گھر بار میں مصروف ہو، تو اس کا دل دوسری نماز کا منتظر رہے. دوسرے چوتھا وہ شخص جو آپس میں محبت کرتے ہوں تو اللہ رب العالمین کی رضا کی خاطر کرتے ہو، اور جب وہ دونوں ایک دوسرے سے جدا ہوں تب بھی اللہ رب العالمین کی رضا کی خاطر جدا ہو. پانچواں وہ شخص کہ جب کوئی عورت جو کہ مالدار ہے، حسب و نسب والی ہے، خوبصورت ہے، اسے برائی کی طرف دعوت دے تو وہ شخص کہے انی اخاف اللہ، میں اللہ رب العالمین سے ڈرتا ہوں. اور چھٹا وہ شخص کہ جب وہ صدقہ کرے تو چھپا کر کے صدقہ کرے، اور اس طرح چھپا کر کے صدقہ کرے کہ بائیں ہاتھ کو بھی نہ معلوم ہو کہ دائیں ہاتھ نے کیا خرچ کیا ہے. اور اسی حدیث کا سب سے آخری ٹکڑا جو آپ کے سامنے پڑھی گئی خطبہ مسنونہ کے بعد صحیح بخاری و صحیح مسلم کی روایت، آخری میں ساتویں قسم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناه، کہ ایسا شخص جو تنہائی میں اللہ رب العالمین کا ذکر کرے، اللہ رب العالمین کو یاد کرے، اللہ رب العالمین کی عبادت کرے اور خشیت الہی کی بنا پر اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائے. تنہائی میں اللہ رب العالمین کا ذکر کرنے سے انسان کی اصل حیثیت سامنے آ جاتی ہے. لوگوں کے سامنے انسان دکھاوا کر کے، ریا، نمود و نمائش کے ذریعے اپنے آپ کو پارسا ثابت تو کر سکتا ہے، صالح ظاہر کر سکتا ہے، لیکن تنہائی میں وہ صرف اور صرف اپنے رب کے سامنے ہوتا ہے. لہذا پارسائی کی اصل حقیقت، اصل حیثیت اس کے سامنے آ جاتی ہے تنہائی میں. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تنہائی میں وہ اللہ رب العالمین کا ذکر کرے اور خشیت الہی کی بنا پر اس کے آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائے. اگر حدیث کے اس ٹکڑے میں غور و فکر کرے تو ہمیں تین باتوں کا پتہ چلتا ہے. پہلی چیز، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، رجل ذکر اللہ، ایسا شخص کیا ہو، اللہ رب العالمین کا ذکر کرنے والا، وہ ذاکرین میں سے ہو، اللہ رب العالمین کو یاد کرنے والا ہو. اور اللہ رب العالمین کو یاد کون کرتا ہے؟ عقل مند لوگ یاد کرتے ہیں. عقل مند جانتا ہے کہ کس حال میں، کس وقت اللہ رب العالمین کو کس طریقے سے یاد کرنا چاہیے. ایک ایسا شخص جو بے عقل ہے، جسے شعور نہیں، وہ اپنی زبان کا استعمال گالی گلوچ میں، فحش گوئی میں، بری باتوں میں کرتا ہے. اسی لیے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب، کہ بے شک زمین و آسمان کی تخلیق میں دن اور رات کے آنے جانے میں عقل مندوں کے لیے نشانیاں ہیں. عقل مند ادراک اس میں غور و فکر کرتے ہیں، اور پھر آگے عقل مندوں کی نشانیاں، عقل مندوں کی صفت اللہ رب العالمین نے بیان کی، الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض. یہ عقل مند حضرات کون لوگ ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں جو کھڑے کھڑے، بیٹھے بیٹھے، پہلوؤں کے بل یعنی لیتے لیتے اللہ رب العالمین کا ذکر کرتے ہیں، ہر حال میں اللہ رب العالمین کا ذکر کرتے ہیں، اللہ رب العالمین کو یاد کرتے ہیں. اور وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، زمین اور آسمان کی تخلیق میں غور فکر کرتے ہیں کہ ان کا بنانے والا کون ہے.
پتہ یہ چلا کہ عقل مندوں کی یہ نشانیاں ہیں کہ وہ ہر حال میں چاہے خوشی میں ہو یا غمی میں، کھڑی حالت میں ہو یا رات کی تاریکی میں یا دن میں، ہر حال میں اللہ رب العالمین کا ذکر کرتے ہیں. اور ایک دوسرے مقام پر اللہ رب العالمین نے فرمایا قل آمنوا به او لا تؤمنوا، کہے نبی آپ ان سے کہہ دیجئے کہ تم قرآن پر ایمان لاؤ یا نہ لاؤ. ان الذين اوتوا العلم من قبله اذا يتلى عليهم يخرون للاذقان سجدا، کہ ان سے پہلے جن لوگوں کو علم دیا گیا جب ان پہ اللہ رب العالمین کی آیت کی تلاوت کی جاتی یخرون للاذقان سجدا، تو تھوڑیوں کے بل سجدے میں گر جاتے. وَيَقُولُونَ سُبْحَانَ رَبِّنَا إِن كَانَ وَعَدُ رَبِّنَا لَمَفْعُولًا، اور وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے رب تو عیوب سے، نقائص سے پاک ہے، تو ہر اس چیز سے پاک ہے جس سے لوگ اس کو متصف کرتے ہیں، شرک سے اور پوری صفات سے تو ہر چیز سے پاک ہے. اور کہتے ہیں اے ہمارے رب تیرا وعدہ تو پورا ہو کر رہنے والا ہے. وَيَخِرُّونَ لِلْأَذْقَانِ يَبْكُونَ وَيَزِيدُهُمْ خُشُوعًا، اور وہ تھوڑیوں کے بل گر جاتے ہیں اور روتے ہیں، گریا وزاری کرتے ہیں، اللہ رب العالمین کے حضور عاجزی و انکساری کا اظہار کرتے ہیں، اور یہ قرآن ان کو خشوع و خضوع میں مزید بڑھا دیتا ہے. اور دوسری چیز جو حدیث کے اس ٹکڑے سے ہمیں پتہ چلی، خالیاً وہ تنہائی میں اللہ رب العالمین کا ذکر کرنے والا، لوگوں سے کٹ کر کے، لوگوں کی نظروں سے دور ہو کر کے، ریا نمود اور نمائش سے پاک ہو کر کے، تنہائی میں اللہ رب العالمین کا ذکر کرنے والا. اللہ رب العالمین نے مومنین کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون، کہ مومنین کے پہلو ان کے بستر سے الگ ہوتے ہیں، یعنی رات میں قیام کرتے ہیں، یدعون ربهم خوفا وطمعا، اپنے رب کو یاد کرتے ہیں اللہ رب العالمین کے ڈر سے، اللہ رب العالمین کی پکڑ کے ڈر سے، عذاب کے ڈر سے، اور جنت کے حصول میں خوف و طمع، ومما رزقناهم ينفقون، اور ان چیزوں میں سے اللہ رب العالمین کی راہ میں خرچ کرتے ہیں جو ہم نے ان کو دے رکھی. لہذا پتہ چلا تنہائی میں ہم اللہ رب العالمین کے حضور ہوتے ہیں، لہذا صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی عبادت کرتے رہے. اور بات شارحین نے خالین کی شرح خالی القلب سے کی ہے، یعنی ان کا دل دلی بیماری یعنی جھوٹ جیوت سے پاک ہو، دنیاوی وساوس سے پاک ہو، دنیاوی خیالات سے پاک ہو. کیونکہ آخری ٹکڑے پر اگر ہم غور کریں تو یہ شرح بھی مناسب معلوم ہوتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، ففاضت عینہ، اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو. اور آنکھوں سے آنسو جاری کب ہوں گے؟ جب ہمارے دل میں یہ احساس ہوگا، یہ خیال ہوگا کہ اللہ رب العالمین ہمیں دیکھ رہا ہے. اگر ہمارے دل میں دنیاوی خیالات ہو، دنیاوی وساوس ہو، تو ہم ان خیالات میں غرق ہو کر کے اور اگر اللہ رب العالمین کا ذکر بھی کرے تو ہماری آنکھوں سے آنسو جاری نہیں ہو سکتے. اس لیے ہمارا دل بھی دنیاوی خیالات وساوس سے پاک ہونا چاہیے. اور پھر آخر میں کیا فرمایا، ففاضت عینہ، اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو. خشیت الہی کی بنا پر، اللہ رب العالمین کے ڈر کی بنا پر اس کے آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائے. اور جو شخص اللہ رب العالمین کا ذکر کر کے خشیت الہی کی بنا پر رو دے تو یقین جانیے اس آنسو کی قدر اللہ رب العالمین کے نزدیک بہت زیادہ. حدیث میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ليس شيء احب الى الله من قطرتين واثرين، کہ دو قطروں اور دو نشانوں سے زیادہ اللہ رب العالمین کے نزدیک کوئی چیز محبوب نہیں ہے. یعنی اللہ رب العالمین دو نشانوں اور دو قطروں کی بڑی قدر کرتا ہے. کیا فرمایا، قطرۃ دموع من خشیۃ اللہ، آنسو کا ایسا قطرہ جو اللہ رب العالمین کے ڈر کی بنا پر نکلا.
حجت الہی کی بنا پر نکلنے والا آدھو اللہ رب العالمین کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب ہے. اور دوسرا وقطرت و دم تحراق فی سبیل اللہ, اور خون کا وہ قطرہ جو لڑتے ہوئے اللہ رب العالمین کی راہ میں گر گیا. اللہ رب العالمین کی راہ میں لڑ کر نکلنے والا خون کا وہ قطرہ اللہ رب العالمین کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب ہے. یہ دو قطرے ایسے ہیں جو کسی چیز سے زیادہ کوئی چیز اللہ رب العالمین کی زیادہ محبوب رہی ہے. اور دو نشان وہ کون سے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَأَمَّا الْأَفَرَانَ, اور رہے وہ دو نشان فَأَفَرٌ فِي سَبِيلِ اللَّهِ, اللہ رب العالمین کی راہ میں لڑتے ہوئے جو زخم لگے جو نشان لگے وہ نشان اللہ رب العالمین کی نزدیک سب سے زیادہ محبوب ہے. اور دوسرا وَأَفَرٌ فِي فَرِيضَةٍ مِّن فَرَائِضِ اللَّهِ تَعَالَى, اور اللہ رب العالمین کے عائد کردہ فرائض میں سے کسی فریضے کو ادا کرتے ہوئے جو نشان آئے وہ نشان اللہ رب العالمین کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب ہے. اس حدیث سے پتا چلا کہ خشیت الہی کی بنا پر نکلنے والا آنسو, وہ آپ سے نکلنے والا آنسو اللہ رب العالمین کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب ہے. اور ایک دوسری روایت میں اب فرماتے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں, جامع ترمذی کی روایت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یلج النار رجل بقى من خشیۃ اللہ حتی یعود اللبن فی الذر, کہ ایسے آدمی کو آگ نہیں جلائے گی, ایسا شخص جہنم کی آگ میں داخل نہیں ہوگا جو اللہ رب العالمین کے ڈر کی بنا پر روئے. خشیت الہی کی بنا پر رونے والا شخص وہ کبھی بھی جہنم میں نہیں جائے گا. آپ یہ آگے کیا فرمایا, یہاں تک کہ تھنوں سے نکلنے والا دودھ واپس تھنوں میں چلا جائے, اگر وہ دودھ واپس تھنوں میں جلا جائے تو ہو سکتا ہے وہ شخص جہنم میں جلا جائے, لیکن ہم جاتے ہی تاریخ بن محال ہے. جیسے کہ سوئی کے ناکے میں اونٹ کا داخل ہونا, سوئی کے ناکے سے اونٹ کا داخل ہونا, ٹھیک اسی طرح تھنوں سے نکلنے والا دودھ واپس تھنوں میں نہیں جا سکتا, اسی طرح وہ شخص جہنم میں نہیں جائے گا. خشیت الہی کی بنا پر رونے والا شخص جہنم میں داخل نہیں ہوگا. لہذا ہمیں دنیاوی وساوس سے, دنیاوی لوگوں سے کٹ کر کے اللہ رب العالمین کی خشیت کو اپنے دلوں میں پیدا کرنا ہے, تاکہ ہماری آنکھوں سے آنسو نکلے. اور اس کا سب سے اہم ذریعہ اسی حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا ہے کہ انسان خشیت الہی کی بنا پر کب روئے گا, رجل ذکر اللہ, جب وہ اللہ رب العالمین کا ذکر کرے گا. اور اللہ رب العالمین کے ذکر میں سب چیز شامل ہے, کیونکہ حدیث کے اندر یہ عام ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں نہیں فرمایا کہ ذکر سے مراد قرآن کی تلاوت کرنا ہے, ذکر اللہ سے مراد اللہ رب العالمین کے لیے نمازیں ادا کرنا ہے, ذکر اللہ سے مراد اللہ رب العالمین کے لیے نوافل کا ادا کرنا ہے, ذکر اللہ سے مراد اللہ رب العالمین کے لیے قیام کرنا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اس ٹکڑے میں نہیں فرمایا, ذکر اللہ کو ایک دم عام رکھا ہے. جس طرح بھی ہو سکے, چاہے وہ تسبیحات کے ذریعے ہو, تکبیرات کے ذریعے ہو, نماز کے قیام کے ذریعے ہو, قیام اللیل کے ذریعے ہو, روزے کے ذریعے ہو, یا اللہ رب العالمین کی کبریائی و بڑائی بیان کر کے ہو, ہر چیز کے ذریعے ہم اللہ رب العالمین کے ڈر کو اپنے دل میں پیدا کر سکتے ہیں. اور جب اللہ رب العالمین کا ڈر ہمارے دلوں میں پیدا ہو جائے گا, یقین جانیے اس ڈر کی بنا پر ہماری آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائیں گے. ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جامع الصحیح کی روایت, اور روایت صحیح, فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عینان لا تمسهما النار, دو آنکھیں ایسی ہیں جسے آگ نہیں جلائے گی, آگ نہیں چھوئے گی ان دونوں آنکھوں کو. اب وہ تو آنکھ کون سی ہے, عین بکت من خشیت اللہ, ایک ایسی آنکھ جس سے اللہ رب العالمین کی در سے آنسو جاری ہو جائے, ایسی آنکھ کو اللہ رب العالمین جہنم میں نہیں جلائے گا. عین بکت من خشیت اللہ, اللہ کی ڈر سے وہ آنکھ رو دے, وہ عین بکت تحرس فی سبیل اللہ, اور ایک ایسی آنکھ جو پہرہ دے رہی ہو اللہ رب العالمین کی راہ میں, پہرے داری کر رہی ہو, تو ایسی آنکھ کو بھی اللہ رب العالمین جہنم میں نہیں جلائے گا.
اور ایک روایت میں ہے کہ ما من عبد مؤمن یخرج من عینیہ دموع، کہ کسی بھی مومن بندے کی آنکھوں سے آنسو کا نکلنا، وَإِن كَانَ مِثْلُ رَأْسِ الذُّبَابِ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ، اور وہ آنسو کس بنا پر نکلے؟ خشیت الہی کی بنا پر نکلے، اللہ رب العالمین کے ڈر کی بنا پر نکلے، اللہ رب العالمین کے خوف کی بنا پر نکلے، اور اس آنسو کی حیثیت کیا ہے؟ وَإِن كَانَ مِثْلُ رَأْسِ الذُّبَابِ، مکھی کے سر کی برابر وہ آنسو، مکھی کے سر کی کیا حیثیت ہے؟ خود کوئی مکھی کی ہمارے سامنے کوئی حیثیت نہیں، انگلی کے ایک پور کے برابر بھی وہ مکھی نہیں ہوتی، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، اس مکھی کے سر کے برابر بھی وہ آنسو کا کپڑا ہو، ثم تصيب شيئا على النار من حر وجهه الا حرمه الله، اللہ رب العالمین نے اس آنسو کو جہنم پہ حرام کر رکھا ہے۔ لہذا ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے دلوں میں خشیت الہی پیدا کریں، چاہے ظاہری طور پر ہو اور باطنی طور پر، دونوں طریقے پر۔ اور جب یہی تنہائی اور اس تنہائی کے اندر ہم اللہ رب العالمین کی عبادت کرنے کے بجائے، اللہ رب العالمین کا ذکر کرنے کے بجائے دنیاوی معاملات میں مشغول ہو جائے، اور وہ معاملات ایسے ہوں جن کو اللہ رب العالمین نے حرام کر رکھا ہے، تو یقین جانئے وہی عمل ہمارا ہمیں جہنم میں لے جانے کے لیے کافی ہے، اگر ہم اللہ رب العالمین کے محارم کو تنہائی میں ادا کریں، کیونکہ تنہائی میں ہمیں دیکھنے والا کوئی نہیں ہوتا ہے، لہذا انسان تنہائی میں رات کی تاریکی میں سب سے زیادہ گناہ کرتا ہے، اور بڑے بڑے گناہ اس سے سرزد ہو جاتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لَأَعْلَمَنَّ أَقْوَامًا، اور ایک روایت میں ہے لَأُعَلِّمَنَّ أَقْوَامًا، کہ میں بعض لوگوں کو جانتا ہوں مِنْ أُمَّتِي يَأْتُونَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، کہ قیامت کے دن میری امت میں سے کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو آئیں گے بِحَسَنَاتِ أَمْثَالِ جِبَالِ تِحَامَةِ بِيضَاء، جو چمکتے ہوئے وعدے تِحَامَة پہاڑ کے مانند نیکیاں لے کر آئیں گے، اتنی زیادہ ان کی نیکیاں ہوں گی کہ تِحَامَة پہاڑ کی مانند ہوں گی۔ فَيَجْعَلُهَا اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ هَبَاءً مَّنثُورًا، اللہ رب العالمین ان نیکیوں کو ہبا منصورہ کر دے گا، اڑا دے گا، ختم، ضائع، برباد کر دے گا۔ کتنی نیکیاں ہیں؟ تِحَامَة پہاڑ کی مانی، اور سب کی سب اڑائے گا، سب کی سب برباد۔ کیوں؟ تو صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی یہی جاننے کی کوشش کی کہ ایسا معاملہ کیوں ہے، صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سفہم لنا جلہم لنا اللہ نکون منہم ونحن لا نعلم، کہ ہمیں ان کی صفتیں بیان کر دیجئے، ان کی نشانیاں بیان کر دیجئے، ایسا نہ ہو کہ جانے انجانے میں ہم بھی ان میں سے ہو جائے اور ہمیں محسوس ہی نہ ہو کہ ہم نے وہ عمل انجام دیا ہے جن کے نیکیوں کو قیامت کے دن عذاب منصورہ کر دیا جائے گا، اڑا دیا جائے گا، برباد کر دیا جائے گا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اما انہم اخوانکم ومن جلدتکم، کہ وہ اور کوئی لوگ نہیں ہوں گے، یہود و نصارہ میں سے نہیں ہوں گے، وہ تمہارے ہی بھائی ہوں گے، وہ تمہارے بھائی ہوں گے، وَيَأْخُذُونَ مِنَ اللَّيْلِ كَمَا تَأْخُذُونَ، اور وہ اسی طرح رات میں قیام کرتے ہیں، رات کی تاریکی میں جاتے ہیں جس طرح تم جاگتے ہو، وَلَكِنَّهُمْ أَقْوَامٌ، لیکن وہ ایسے لوگ ہیں اِذَا خَلَوْا، جب وہ تنہائی میں ہوتے ہیں، رات کی تاریکی میں ہوتے ہیں، بِمَحَارِمِ اللَّهِ انْتَهَكُوهَا، تو وہ اللہ کے حرام کردہ افعال کو، اللہ رب العالمین کے حرام کردہ احکام سے اپنے دامن کو نہیں بچا پاتے۔ لہذا تنہائی میں اگر ہم اللہ رب العالمین کا ذکر کریں تو جہنم سے نجات، اور اگر ہم اللہ رب العالمین کے حرام کردہ چیزوں کو عمل میں لے کر آئے تنہائی میں، تو وہی عمل ہمیں جہنم میں لے جانے کے لیے کافی ہے۔ اس تنہائی کی احادیث کے اندر بڑی قدر و قیمت ہے کہ تنہائی میں ہم اللہ رب العالمین کا ڈر پیدا کریں، کیونکہ تنہائی میں اللہ رب العالمین کے علاوہ ہمیں کوئی دیکھنے والا نہیں ہوتا ہے۔ لہذا ہم خشیت الہی کو اپنے دل میں پیدا کریں۔ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں لوگوں میں سب سے زیادہ اللہ رب العالمین سے ڈرنے والا بندہ، حالانکہ اللہ کے رسول
صلی اللہ علیہ وسلم کے تو اگلے پچھلے سارے گناہ معاف دے. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ میں تمام لوگوں میں سب سے زیادہ ڈرنے والا بندہ ہوں. اور عبداللہ بن شخیر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں اتیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہو یصلی, کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اس حال میں کہ آپ نماز ادا کر رہے تھے. وَلِجَوْفِهِ عَزِيرٌ تَعَزِيرٍ مِلْجَلِ مِنَ الْبُقَى, اور آپ کے سینے سے رونے کی اس طرح آواز آ رہی تھی جس طرح حالی کے پکڑے کی آواز آتی ہے. یہ تھے, یہ اسوہ تھا, یہ عمل تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا. اور آج ہماری امت کا کیا عمل ہے ہم بخوبی جانتے ہیں. اور اگر بعض حضرات کہتے ہیں کہ ہمیں رونا نہیں آتا, ہمیں رونا نہیں آتا, تو اس کا بھی طریقہ شریعت اسلامیہ میں موجود ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا قول ہے, موقوف روایت ہے کہ آپ نے فرمایا من استطاع منکم ان یبکی فلیبکی, جو شخص حشیت الہی کی بنا پر رونے کی استطاعت رکھتا ہے کہ ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائے, فلیبکی, وہ روئے, اللہ رب العالمین کے ذکر سے اپنی آنکھوں سے آنسو جاری کرے. ومن لم یستطع فلیتباب, اور جو شخص اس کی استطاعت نہیں رکھتا ہے کہ خشیت الہی کی بنا پر اس کے آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائے, فلیتباب, تو وہ بناوٹی رونا بنا لے, رونے جیسا منہ بنا لے, ضروری نہیں ہے کہ آنکھوں سے آنسو جاری ہی ہو. لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق ہمیں کثرت سے ذکر اللہ کرنا چاہیے تاکہ ہمارے دلوں میں اللہ رب العالمین کا ڈر پیدا ہو, خشیت الہی پیدا ہو, اللہ رب العالمین کے پکڑ کا ڈر پیدا ہو. اور جامع ترمذی کی روایت ہے لا یزال لسانک رطبا من ذکر اللہ, کہ تمہاری زبان ہمیشہ ذکر اللہ سے تر رہے. اور آج ہمیں ہماری زبان اس بات سے تر ہے, گالی گلوچ سے, گانوں سے, فوش گوئی سے ہماری زبانیں تر ہیں. ذکر اللہ تو ہمارے خواب و خیال میں نہیں آتا, ہم بات بات میں گالیاں اس طور پر دیتے ہیں جیسے ہم کل میں تجیبہ پڑھتے ہیں, اور کثرت گالی ہمارے زبان پر اس طرح ہے اتنا تو ہم کل میں تجیبہ کا ورد بھی نہ کرتے ہیں. اللہ رب العالمین کا نام جو ہے اللہ, وہ بھی ہماری زبان سے اتنا نہیں نکلتا ہوگا جس طرح ہماری زبان سے گالی گلوچ نکلتے ہیں. حالانکہ ہمیں حدیث کو مد نظر رکھنا چاہیے کہ سباب المسلم فتوح, ایک مسلمان کو گالی دینا فسق کا کام ہے, وہ قتالہ کفر, اس کا قتل کرنا کفر ہے. اور پھر ایک مقام پر اللہ رب العالمین نے سوال کیا الم یعلی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم بذکر اللہ, کیا مومنین کے لیے اب یہ بھی وقت نہیں آیا کہ ان کے دل خشوع و خضوع اختیار کرے اللہ رب العالمین کے ذکر سے. لہذا ذکر اللہ کی بڑی اہمیت ہے, اور ایسے شخص کو ہی جو اللہ رب العالمین کے ذکر سے خشیت الہی پیدا کر لے اور خشیت الہی کی بنا پر اس کے آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائے, اور اگر آنسو جاری بھی نہ ہو تو وہ بناوٹی رونا بنا لے, تو ایسے لوگوں کو ہی اللہ رب العالمین قیامت کے دن عرش کا سایہ نصیب عطا کرے گا. اور یہ مومنین کے لیے دلوں کا اطمینان کا ذریعہ ہے. آج ہر شخص کو دلی اطمینان چاہیے, دلی سکون چاہیے, اور ہر شخص دلی سکون کے لیے نت نئے طریقے ایجاد کرتا ہے. قوالی سن کر کے, گانے سن کر کے, لوگ کہتے ہیں گانے سننے سے دلوں کو سکون پہنچتا ہے, جسم کو آرام ملتا ہے. حالانکہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر کیا فرمایا الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ, یہ جو لوگ مومن ہیں اللہ رب العالمین پہ ایمان رکھنے والے ہیں ان کے دل تو اللہ رب العالمین کے ذکر سے مطمئن ہوتے ہیں, ان کے دلوں کو راحت و سکون جو پہنچتا ہے اللہ رب العالمین کے ذکر سے پہنچتا ہے. لہذا ہم اپنے اندر ایسا وصف پیدا کریں کہ جن کے ذریعے اللہ رب العالمین ہمیں قیامت کے دن عرش کا سایہ نصیب عطا کرے. اللہ رب العالمین ہمیں زیادہ سے زیادہ ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے, آمین. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اس ذکر کو کرنے کے لیے, زیادہ سے زیادہ ذکر کرنے کے لیے یہ دعا مانگا کرتے تھے, رب اجعلنی لک شاکرا لک ذاکرا لک راہبا لک متواعا لک مخبتا الیک اواہ منیبا. اور ہمیں بھی کثرت سے یہ دعا مانگتی رہنا چاہیے. اور دعا کا مطلب کیا ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے میرے رب مجھ کو تیرا شکر ادا کرنے والا بنا,
تیرا ذکر کرنے والا بنا، تجھ سے ڈرنے والا بنا، تیرا فرما بردار بنا، تجھ سے گڑگڑانے والا بنا، تیری طرف رجوع کرنے والا بنا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمیشہ اس دعا کو کرتے رہنا چاہیے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہے کہ آپ یہ دعا مانگا کرتے تھے۔ آٹھویں قسط جنہیں اللہ رب العالمین قیامت کے دن عرش کا سایہ نصیب عطا کرے، اور اگر ہم اس کو دو حصوں میں بھی تقسیم کر دیں تو وجہ ہوگا، اور دونوں کا تعلق قرض سے ہے۔ ایک تو یہ کہ کوئی شخص جس نے قرض لیا ہے اس پر تنگستی آئی، مصیبت میں ہے، پریشانی میں ہے، اور اس کی طاقت اتنی نہیں ہے کہ وہ قرض کو ادا کر سکے، تو قرض خواہ قرض دینے والا اس مدت کو جو مدت مقرر کی گئی ہے اس کو مزید توسیع کر دے، بڑھا دے، اور یا پھر اس کو معاف ہی کر دے، اس قرض کو معاف ہی کر دے۔ تو دونوں شخص کو، دونوں صورتوں میں اللہ رب العالمین ایسے شخص کو قیامت کے دن عرش کا سایہ نصیب عطا کرے گا۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، من انذر معصرا او وضع له ابدله الله یوم القیامہ، کہ جو شخص کسی تنگ دست کو مہلت دے، یعنی اس کی مقرر کردہ مدت کو مزید توسیع کر دے، بڑھا دے، او وضع عنہ، یا اس کے قرض کو معاف ہی کر دے، اللہ رب العالمین قیامت کے دن اس کو عرش کا سایہ نصیب عطا کرے گا۔ اور ایسے دن میں سایہ نصیب عطا کیا جائے گا جس دن اس عرش کے سایہ کے علاوہ کوئی سایہ نہ ہوگا۔ تو دونوں صورتوں میں اللہ رب العالمین نے عرش کے سائے کا وعدہ فرمایا ہے، لیکن ہمیں چند باتوں کا خیال رکھنا چاہیے کہ قرض دینے والا اللہ رب العالمین کی رضا کی خاطر، اللہ رب العالمین کی خوشنودی کی خاطر قرض دے، اس کا مقصد یہ نہ ہو کہ وہ اس پر احسان جتلائے، اس کو نیچا دکھائے، یا پھر اس سے اپنا ذاتی مقصد پورا کرنا مقصد ہو، بلکہ صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی رضا کی خاطر اس کو قرض دے۔ اور قرض لینے والے کو بھی اس بات کا دھیان رکھنا چاہیے کہ جو مدت مقرر کی گئی ہے وہ حد الامکان اس مدت کے اندر قرض کو ادا کر دے، ایسے نہ ہو کہ اس پر تنگستی آ جائے کہ وہ مدت کے اندر قرض کو ادا نہ کر پائے۔ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس قرض سے پناہ مانگا کرتے تھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں دعا مانگا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من المعصم والمغرم، کہ اے اللہ میں گناہ سے اور قرض سے تیری پناہ طلب کرتا ہوں۔ تو ایک صحابی رسول نے فرمایا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ قرض سے بہت پناہ مانگتے ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان الرجل اذا غرم، کہ جب کوئی شخص قرض لیتا ہے، حد جاتا فقدر، جب وہ بات کرتا ہے قرض لینے کے بعد تو جھوٹ بولتا ہے۔ جیسے کہ ہم عام طور پر دیکھتے ہیں جب ہم قرض طلب کرتے ہیں کسی قرض دار سے، تو بات نت نئے بہانے بناتا ہے کہ ابھی نہیں ہے، فلاں تاریخ کو پیسہ ملنے والا ہے، انشاءاللہ میں تمہیں دے دوں گا، یا یہ مصیبت آ گئی ہے، یہ خرچ نکل آیا، تو جھوٹی باتیں بناتا ہے قرض کی بنا پر، کیونکہ اس نے قرض لیا ہے، تو اس طرح وہ جھوٹی باتیں بناتا ہے۔ وَوَعَدَ فَأَخْلَفَ، اور جب وعدہ کرتا ہے، جو اس نے وعدہ کر رکھا ہے تو وعدہ خلافی کرتا ہے، کہتا ہے کہ فلاں تاریخ کو میں تمہیں دے دوں گا، اب پھر جب وہ تاریخ آتی ہے پھر مکر جاتا ہے، وعدہ خلافی کر بیٹھتا ہے۔ تو اس قرض کے لینے کی بنا پر آدمی جھوٹ بھی بولتا ہے اور وعدہ خلافی بھی کرتا ہے، اور دونوں ہی صفتیں منافقین کی صفت ہے۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرض سے پناہ مانگا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من المعصم والمغرم، کہ اے اللہ میں گناہ سے اور قرض سے تیری پناہ طلب کرتا ہوں۔ اور ایک دوسری روایت میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا مانگا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من الکفر والدین، کہ اے اللہ میں کفر سے اور قرض سے تیری پناہ طلب کرتا ہوں۔ اسی طرح اگر ہم جان بوجھ کر، ہمارے اندر اتنی استطاعت ہے، اتنی طاقت ہے کہ ہم مقررہ مدت کے اندر ہی قرض کو ادا کر دیں، لیکن ہم ٹال مٹول کر جائیں، جان بوجھ کر قرض نہ ادا کریں تاکہ سامنے والا مروت کر کے، نرمی برت کر کے قرض کو معاف کر دے یا کم کر دے، تو جان لیجیے بہت بڑا گناہ ہے، بہت بڑا گناہ ہے یہ۔
صحیح مسلم کی روایت میں ہے کہ شہید اس کا کتنا بڑا مرتبہ، اللہ رب العالمین کی راہ میں قتل ہونے والا شخص اس سے بھی اللہ رب العالمین نے قرض کو معاف نہیں فرمایا۔ صحیح مسلم کی روایت ہے یا غفر اللہ للشہید کل ذنب، اللہ رب العالمین نے شہید کے ہر گناہ کو معاف کر دیا سوائے الا الدین، سوائے قرض کے اللہ رب العالمین نے قرض کو معاف نہیں فرمایا۔ اسی طرح ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں، کہتے ہیں اے اللہ کے رسول، اگر میں اللہ رب العالمین کی راہ میں شہید ہو جاؤں تو کیا میرے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے؟ تو پہلے پہل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں تمہارے سارے گناہ معاف۔ وہ شخص جیسے ہی پلٹتا ہے پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم واپس بلاتے ہیں، ہاں واپس آنا، آپ نے سوال کیا کیا تھا؟ تو کہتے کہ اگر میں اللہ رب العالمین کی راہ میں شہید ہو جاؤں تو کیا میرے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں تمہارے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے، شرط یہ کہ نیت خالص ہو، تم پیٹ پھیر کے بھاگتے ہوئے نہ ہو سوائے قرض کے۔ اگر تم جنگے میدان جنگ میں پیٹ پھیر کر نہ بھاگتے ہو اور نیت خالص ہو اور اللہ رب العالمین کی راہ میں شہید ہو جاؤ، سارے گناہ معاف، لیکن سوائے قرض کے یہ قرض جو ہے معاف نہیں ہوگا، اور جبرائیل نے ابھی مجھ پر آ کر بتلایا ہے۔ تو پتہ یہ چلا کہ قرض کی ادائیگی، کیونکہ قرض کا تعلق حقوق اللہ سے نہیں ہے بلکہ حقوق العباد سے ہے، اور بندے کا حق ہمیں دنیا ہی میں ادا کرنا ضروری ہے، اسی لیے ہم اگر کسی سے قرض لیں پہلے تو ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہم کسی سے قرض ہی نہ لیں، ہم کسی سے قرض ہی نہ لیں، اور اگر قرض لینے کی نوبت آ جائے تو ہم مقررہ مدت کے اندر اس کو ادا کرنے کی کوشش کریں۔ اسی طرح جو شخص کسی تندرستی کو دیکھتے ہوئے، اس کی پریشانیوں کو دیکھتے ہوئے، اس کی مصیبتوں کو دیکھتے ہوئے اس کے قرض کی مدت کو توسیع کر دے یا اس کے قرض کو معاف ہی کر دے، تو حدیث میں آتا ہے حروفی و ظلم ممن کان قبلکم فلم یوجد له من الخیر شیئا، کہ ایک شخص کا محاسبہ کیا گیا، ایک شخص کا حساب و کتاب کیا گیا جو شخص تم سے پہلے کی امتوں کا تھا، فلم یوجد له من الخیر شیئا، اور اس کے نام اعمال میں کچھ بھی نیکی نہیں تھی، اسے کوئی بھی نیک اعمال انجام نہیں دیا تھا، الا انه کان یخالط الناس وکان مصرا، تو جب وہ لوگوں سے ملاقات کرتا تو خوشحال نرمی سے بتاؤ رکھتا، فکان یامر غلمانہ ان یتجاوزوا عن المعصی، اور اپنے غلاموں کو یہ حکم دے رکھا تھا اس نے کہ جب بھی کسی تندرست سے تم قرضہ وصول کرنے جاؤ تو اس کی تندرستی کو دیکھتے ہوئے اس کو مزید مہلت دے دو، اسے درگزر کرو، چھوڑ دو اس کو۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ایسے اس شخص سے زیادہ حقدار میں ہوں کہ میں اس کے گناہوں کو معاف کر دوں، اللہ رب العالمین اس کے گناہوں کو بخش دیتا ہے۔ اور ایک روایت میں ہے من سره ان ينجيه الله من كرب يوم القيامه فلينفس عن مؤثرا ويضع عن، کہ جو شخص کسی شخص کو یہ بات خوش کر دے کہ اللہ رب العالمین قیامت کی مصیبتوں کو دور کر دے، قیامت کی پریشانیوں کو ختم کر دے، تو اس شخص کو چاہیے کہ تندرست کی مدت کو مزید توسیع کر دے، بڑھا دے، یا پھر اس کے قرض کو معاف کر دے۔ لہذا آج کی ہمیں اس خطبے میں پتا چلا کہ ذکر اللہ کے ذریعے ہم اپنے دل میں اللہ رب العالمین کا ڈر پیدا کریں، اور تنہائی میں اللہ رب العالمین کی عبادت کریں، اللہ رب العالمین کو یاد کریں، اللہ رب العالمین کا ذکر کریں، اور انشاءاللہ اللہ رب العالمین ہمیں بھی قیامت کے دن عرش کا سایہ نصیب عطا کرے گا۔ اسی طرح ہم کسی کو قرض دیں تو اس کے تئیں نرمی کا برتاؤ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم کسی کو قرض دیں تو اس سے نرمی کا معاملہ رکھیں، اگر وہ تندرست ہیں تو ہم حد تک امکان یہی کوشش کریں تو اس کے قرض کو معاف ہی کر دیں، اور اگر ہمارے اندر اتنی طاقت نہیں ہے، ہمارے اندر اتنا جذبہ نہیں ہے، تو کم سے کم اس مدت کو توسیع کر دیں جو مدت مقرر کی گئی ہے۔ اللہ رب العالمین ہمیں ان تمام صفات کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، جن صفات کے اپنانے سے قیامت کے دن عرش کا سایہ نصیب عطا ہوگا۔ اللہ رب العالمین ہمیں زیادہ سے زیادہ نیک اعمال انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ رب العالمین ہمارے گناہوں کو بخش دے، جو پریشان حال ہے اللہ رب العالمین ان کی پریشانی کو دور عطا فرما، جو مصیبت زدہ ہے ان کی مصیبتوں کو دور فرما، جو مفلس ہے اللہ رب العالمین ان کی مفلسی کو دور فرما،
جو بیمار ہے اللہ رب العالمین انہیں شفاء کامل عاجل عطا فرما، جب تک جیے اسلام پر جیے اور جب موت آئے ایمان پر آئے۔ اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد۔ عباد الله رحمكم الله، ان الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم، ولذكر الله تعالى أكبر، والله يعلم ما تصنعون۔